बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ भी रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान मेरे बखैर वाफ़ियत आप लोग रहें। आज की सुबह का शिद्दत से इंतज़ार था और तमाम लोगों को इंतज़ार था, चाहे वो इमरान ख़ान के चाहने वाले थे, चाहे वो इमरान ख़ान के मुखालिफिन थे। मुखालिफिन इस बात के लिए इंतज़ार कर रहे थे कि आज इमरान ख़ान से मुलाकात होगी या नहीं होगी, अगर होगी तो क्या बात बाहर आएगी। इमरान खान साहब के चाहने वालों को इसलिए इंतज़ार था ताकि इमरान खान साहब की खैर की खबर आ सके, कुछ पता चल सके कि इतने दिन वो बिल्कुल पाकिस्तान के मंजरनामे से गायब रहे हैं, उनसे कोई मेल मुलाकात नहीं हो सकी, उनकी कोई खैर खबर नहीं आ सकी। तो इमरान खान साहब के जो सपोर्टर और वोटर्स थे उनको आज इसलिए इंतज़ार था। मगर आज वही हुआ जो मैं पिछले कई रोज़ से आप लोगों के सामने चीज़ रख रही हूँ कि इमरान खान साहब के साथ मुलाकात के जो इम्कानात थे वो काफ़ी हद तक मखदूश थे। मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये इत्तलात हैं कि पॉलिसी शिफ्ट हुई है और ये इमरान खान साहब के लिए स्पेशली हुई है। इमरान खान साहब से मुलाकातों का तसलसल नहीं बरकरार रहने दिया जाएगा। अब जो खबर आई है आज सुबह जब 8 बजे के करीब इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए इमरान खान साहब की पीटीआई पार्टी के लोग गए हैं, तो 5 लोग गए हैं। इन 5 लोगों के ऊपर भी मेरा एतराज़ है, वो मैं आगे चल के आपके साथ शेयर करूंगी। अब इन 5 लोगों में से 3 लोगों को इजाज़त मिलती है, 2 को इजाज़त नहीं मिलती। कल रात पूरे पाकिस्तान को पता है कि 5 बंदे हैं जो जाएंगे और मुलाकात होगी। इन मुलाकातियों में साहबजादा हामिद रज़ा थे, सलमान अकरम राजा थे, बैरिस्टर गौहर थे, सेनेटर अली ज़फ़र थे और असद कैसर साहब जो साबिक स्पीकर नेशनल असम्बली रहे हैं। ये मुलाकात के लिए गए हैं। वहाँ पर मुलाकात के लिए ये लोग पहुँचते हैं और ये तय है कि आज मुलाकात होनी है। अब इसके अंदर भी आपको बड़ी हद तक एक ट्विस्ट नज़र आएगा जो मेरा दिमाग सोच रहा है या मेरे नज़दीक ऐसा है। अब उनमें से 5 में से 3 का कहा जा रहा है कि वो मुलाकात करने, 2 बंदों का कहा जा रहा है कि जी वो मुलाकात नहीं कर सकते। इन 2 में सलमान अकरम राजा शामिल हैं, साहबजादा हामिद रज़ा शामिल है। इन 2 के अलावा 3 को इजाज़त दी गई कि आप 3 जो हैं इमरान खान साहब से मुलाकात कर लें। मुझे यहाँ पर ये बड़ा फिक्स मैच नज़र आ रहा है। मुमकिन तौर पे मेरा तज्ज़िया गलत भी हो सकता है, मेरा अंदाज़ा गलत हो सकता है, लेकिन ये एक फ़िक्स मैच नज़र आ रहा है। अब 3 बंदों को इजाज़त दी गई है कि आप जाइए और इमरान खान साहब से मुलाकात कर लिए, लेकिन वो 3 भी नाराज़ होते हैं और ये फ़ैसला होता है कि इमरान खान साहब से मुलाकात होगी तो 5 लोगों की मुलाकात होगी। चलिए, आपने अपने 2 साथियों के लिए अपनी मुलाकात को कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया। मैं ज़रा आइडियल होकर सोच रही हूँ और आइडियल होकर ही आपके सामने अपना तज्ज़िया रख रही हूँ। इन 5 में से किसी की मुलाकात नहीं होती और ये 5 जैसे ही वापस आते हैं वैसे ही पंजाब हुकूमत की अनाउंसमेंट हमारे सामने आ जाती है। और जब तक मैं ये व्लॉग बना रही हूँ दोपहर का 1 बज चुका है, लेकिन इस 1 बजे तक जो मुझे इत्तलात आ रही हैं और जो इंतज़ार नईम हैदर पंजोता भी जिसको बयान कर रहे हैं कि पंजाब हुकूमत ने 2 रोज़ के लिए मज़ीद मुलाकातों पर पाबंदी आयद कर दी है। इमरान खान साहब से अगर आज ये 3 लोग मिल लेते, आप इनके ऊपर कई किस्म का शक व शुबा कर सकते हैं, लेकिन आज इमरान खान साहब की खैर की खबर आना बड़ा ज़रूरी था। आप 3 से देखें 18 तारीख तक इमरान खान साहब के बारे में कुछ पता नहीं चल सका। 2 लोगों के लिए इन 3 लोगों ने अपनी मुलाकात को तो कॉम्प्रोमाइज़ किया कि हम 5 लोग ही करेंगे, लेकिन अगर इन तीनों में से कोई भी एक मुलाकात कर लेता इमरान खान साहब से तो एटलीस्ट झूठी सही मगर इमरान खान साहब के बारे में इत्तला हमें मौसूल होती, इमरान खान साहब के बारे में कुछ भी हमारे तक पहुंचता। लेकिन मुलाकात जैसे ही इन्होंने नहीं की वैसे ही नोटिफिकेशन आया और मज़ीद 2 रोज़ के लिए मुलाकातों के ऊपर जो है वो पाबंदी लगा दी गई कि इमरान खान साहब से और अडयाला के बाकी कैदियों से जो है वो मज़ीद 2 रोज़ के लिए जो है मुलाकात नहीं हो सकती। यानी कि आज अगर ये नोटिफिकेशन आया तो मंडे को भी खान साहब से मुलाकात नहीं हो सकती, तो संडे तो वैसे ही चला गया। अब कहा यह जा रहा है कि 25 से पहले इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं होने दी जाएगी, चाहे उसका बहाना पीटीआई के अंदर से बनता है और वैसे भी शक शुबा बहुत ज़्यादा बैरिस्टर गौहर पे चल रहा है, असद कैसर पे चल रहा है कि इन लोगों के ऊपर जो है वो डाउट्स क्रिएट हो गए हैं अवाम के और इमरान खान साहब की पार्टी के जो सपोर्टर्स हैं उनके। और जब ये 3 मुलाकात नहीं करते तो अचानक से 2 रोज़ का मज़ीद नोटिफिकेशन जारी हो जाता है। क्या ही मुज़ायका था कि अगर ये 3 लोग मिल लेते इमरान खान साहब से, कोई एक मिल लेता इमरान खान साहब से, कोई खैर खबर आ जाती, को पता चल जाता इमरान खान साहब के बारे में। और जो दूसरा मेरा एतराज़ है वो एतराज़ ये कि कल रात 5 नाम दिए गए कि ये मुलाकात करेंगे खान साहब से। इन 5 नामों में क्यों आखिर इमरान खान साहब की हमशीरा नौरीन खान का नाम शामिल नहीं होता? असल तो स्टेक उनके अहले खाना का है, उनके जो फैमिली के लोग हैं, उनकी बहनें हैं, असल स्टेक उनका है, लेकिन यहाँ पर भी फिक्स मैच नज़र आता है। अब आप देखिए ज़रा, कड़ी से कड़ी मिलाएं, 3 लोग मिलने से इनकार करते हैं, 2 रोज़ का नोटिफिकेशन हो जाता है,
اور ان 5 کے ممبر کے اندر سے 5 کے ڈیلیگیشن کے اندر کہیں نورین خان کا نام شامل نہیں ہے، حالانکہ اصل سٹیک ان کا ہے۔ نورین خان کو اس لیے ملنے نہیں دیا جا رہا کیونکہ وہ ایک سادہ سی خاتون ہے، اور ظاہری سی بات ہے وہ اپنے بھائی کو جس حال میں دیکھیں گی وہ اسی حال کو آ کر پبلک کے سامنے بیان کریں گے، جو کہ نقصان دہ ہے۔ وہ پی ٹی آئی کے بکنے والے لوگوں کے لیے بھی نقصان دہ ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے بھی نقصان دہ ہے، اور اسی لیے نورین خان کو ملنے نہیں دیا گیا۔ اس سے پہلے جو ایک درخواست ڈالی گئی تھی عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے، اس ملاقات کے اندر 2 لوگوں کے نام تو شامل کر دیے گئے، مگر ان 2 لوگوں کے اندر کہیں بھی نورین خان کا نام شامل نہیں تھا۔ آخر کیا ایسی وجہ ہے کہ پی ٹی آئی جب بھی اپلیکیشن دیتی ہے کہ خان صاحب سے یہ لوگ ملنے آئیں گے تو ان کی ہمشیرہ کا نام اس کے اندر شامل نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے پبلک کے جو ڈاؤٹس ہیں وہ بہت زیادہ کریٹ ہو رہے ہیں۔ پبلک جو ہے وہ سمجھنے لگی ہے کہ یہ سارا فکس میچ ہے۔ آج ضمانت کی درخواستوں پر سماعت ہونی تھی، عمران خان صاحب کی بہنیں علیمہ خانم ہو گئی اور عثمہ خان، ان دونوں کی ضمانت کی درخواستوں پہ آج سماعت ہونی تھی، مگر ایسا اچانک ہوا کہ پوری گیم پلٹ گئی اور جو ججز تھے وہ چھٹی پر چلے گئے۔ اب وہ ججز چھٹی پر چلے گئے ہیں اور بات جو ہے وہ 22 تک پہنچ گئی ہے۔ اب خان صاحب کی بات بھی 22 تک پہنچ گئی ہے، بہنوں کی بات بھی 22 تک پہنچ گئی ہے۔ ایسا نظر آتا ہے کیونکہ آج عمران خان صاحب سے ملاقات کے اندر یہ طے ہونا تھا کہ جو لا امینڈمنٹس ہونے جا رہی ہیں یا جو پیکج متعارف کرایا جا رہا ہے اس کے اندر عمران خان صاحب کا موقف کیا ہے، لیکن بدقسمتی سے اس کے اندر ہمیں بہت زیادہ ڈاؤٹس نظر آ رہے ہیں، فکس میچ اندر ہمیں نظر آ رہا ہے، اور یہی آج ہوا۔ آج نہیں تو کل آپ یہ دیکھیں گے کہ چیزیں بالکل واضح انداز میں ہمارے سامنے آ جائیں گی۔ اب پاکستان تحریک انصاف کی جو محب وطن لوگ آپ کہہ لیں یا عمران خان صاحب کے جو وفادار لوگ کہہ لیں، اب ان کے پاس اور پبلک کے پاس جو مجھے نظر آ رہا ہے احتجاج کے سوا کوئی سیکنڈ آپشن اب باقی نہیں بچا۔ پہلے یہ بہانہ تھا کہ ایس سی او سمٹ ہے، لیکن تب بھی یہ کہا جا رہا تھا کہ ایس سی او سمٹ ایک بہانہ ہے، عمران خان نشانہ ہے۔ آج ہمیں پھر سیکیورٹی وجوہات کی بنا پر بتایا گیا ہے کہ ملاقاتیں 2 روز کے لیے بند ہیں، اس سے بھی نظر آ رہا ہے کہ اصل نشانہ عمران خان ہے۔ پھر 25 تک یہ میچ پورا چلنا ہے، تو احتجاج کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہیں بچا، کیونکہ گورنمنٹ کسی بھی سطح پر عمران خان صاحب سے ملاقات کی اجازت نہیں دے رہی، اور لوگوں کے ذہنوں میں جو سوالات اور جو اندیشے پیدا ہو رہے ہیں وہ خطرناک حد تک آگے بڑھ چکے ہیں۔ لوگوں کو اس چیز کا خطرہ پیدا ہو گیا ہے کہ عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے، لوگوں کو اس چیز کے شبے پیدا ہونے لگے ہیں، شک گزرنے لگا ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ کچھ غلط کیا جا رہا ہے۔ کیا ایسی وجہ ہے کہ عمران خان صاحب کا رابطہ کاٹ دیا گیا، ان کی لائن کٹ گئی ہے، وہ اپنے بیٹوں سے بات نہیں کر سکتے، وہ اپنی بہنوں سے ملاقات نہیں کر سکتے، وہ پبلک سے بات نہیں کر سکتے، وہ صحافیوں یا رپورٹر سے بات نہیں کر سکتے، وہ اپنے وکلاء سے بات نہیں کر سکتے، وہ اپنے سیاسی جو لیڈران ہیں ان سے بات نہیں کر سکتے۔ ان کا جس طرح بدترین طریقے سے رابطہ کاٹا گیا ہے تو اس کی وجہ سے جو ڈاؤٹس ہیں، جو شک ہے، وہ بہت زیادہ گہرا ہوتا چلا جا رہا ہے، اور میرا نہیں خیال کہ اب احتجاج کے علاوہ کوئی سیکنڈ آپشن ہے۔ اگر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ایسا کوئی اناؤنس نہیں کرتی تو عوام کو تسلی تشفی کیسے دینی ہے، یہ اب ان کے اوپر منحصر ہے۔ سیکنڈلی یہ چیز ہے کہ اس وقت جو لا امینڈمنٹس کے حوالے سے خان صاحب تک رسائی نہیں دی جا رہی، انہی لا امینڈمنٹس کو لے کے ہمیں نظر آ رہا ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر بھی ایک باقاعدہ طور پہ اٹیک ہو رہا ہے۔ کل سے یہ چل رہا ہے اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ حکومت جو سوچ رہی ہے اس میں منصور علی شاہ صاحب کا راستہ روکنا مقصد ہے، اور اس راستے کو روکنے کے لیے جو نام اس وقت سامنے آ رہا ہے، جس کو سامنے لایا جا سکتا ہے بینگ نیکسٹ چیف جسٹس آف پاکستان یا نیکسٹ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ، وہ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا نام ہمارے سامنے آ رہا ہے۔ اب جو جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب ہیں، اگر آپ ان کے معاملات کو اٹھا کر دیکھیں تو آپ کو اس سے اندازہ ہوگا کہ ان کے اوپر کوئی ٹیگ نہیں ہے کسی ایک سائیڈ کا، چاہے وہ عمران خان صاحب کا ہو، چاہے وہ ان کے اوپر حکومتی ٹیگ ہو، یا چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا ٹیگ ہو۔ جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب جو ہیں یہ ایک آزاد منش جج سمجھے جاتے ہیں ادارے کے حوالے سے بھی، لیکن جب ہمارا پاکستانیوں کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جب ہمیں کوئی امید نظر آتی ہے تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ بس وہی امید ہے اور یہ برقرار رہے گی، حالانکہ ہمیں پتہ ہے کہ امیدیں ہماری دم توڑ جاتی ہیں اور ان امیدوں کا بھرم کبھی نہیں رکھا جاتا۔ یحییٰ آفریدی صاحب جو ہیں، جس طرح سے آزاد جج ہیں، ان کو اگر میں آئیڈیل طور پہ دیکھوں تو ان کو خود منصور علی شاہ صاحب کے لیے جو ہے وہ راستہ چھوڑ دینا چاہیے، اور ہر وہ جج جو جسٹس یحییٰ آفریدی کے علاوہ کوئی بھی ہو اس کو منصور علی شاہ صاحب کا راستہ چھوڑنا چاہیے، اور منصور علی شاہ صاحب کے لیے خود کو علیحدہ کرنا چاہیے کہ اگر چیف جسٹس اگلے ہوں گے تو وہ منصور علی شاہ صاحب ہوں گے۔ ہمیں وہاں سے تقویت ملتی ہے کہ جب ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز اٹھتے ہیں، خط لکھتے ہیں، مداخلت کے بارے میں لکھتے ہیں، اور اب تو ہمیں امید بھرنے لگی ہے کہ عدلیہ کے لوگ کھڑے ہو گئے ہیں، ججز اپنے کنڈکٹ کے لیے، اپنے آئین، اپنے قانون اور اپنے حلف کے لیے کھڑے ہونے لگے ہیں۔ لیکن اگر جسٹس یحییٰ آفریدی اور ان تمام سمیت دیگر ججز جن کا بھی نام سامنے آئے، اگر وہ یہ تہیہ کر لیں کہ وہ منصور علی شاہ صاحب جن کا بنتا ہے، یہ اگلا حق ہی ان کا ہے
کہ وہی چیف جسٹس بنیں گے سپریم کورٹ کے تو پھر حکومت کسی بھی طرح سے کسی بھی طریقے سے آئینی ترمیم لے بھی آتی ہے تو منصور علی شاہ صاحب کا راستہ روکنا ان کے لیے ناممکن ہوگا. لیکن یہ ایک آئیڈیل سچویشن ہے, اختیار ہو, عہدہ ہو, طاقت ہو, وہ کسے برا لگتا ہے. تو اب جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا کنڈکٹ دیکھنا بڑا ضروری ہے. لیکن اگر یحییٰ آفریدی صاحب منصور علی شاہ صاحب کے لیے راستہ نہیں چھوڑیں گے تو یہ متنازع ترین چیف جسٹس بن جائیں گے, اور اگر ایسا ہوا تو پھر ہر وہ ربڑ سٹیمپ جج ہمیں نظر آئے گا جو کسی کی بھی منشا کے مطابق فیصلے کرے گا, جس کا کام آئین, قانون اور انصاف کو مد نظر رکھتے ہوئے فیصلہ کرنا ہے, وہ کسی کی منشا کے اوپر فیصلے کرے گا اور یہ سارے کے سارے ربڑ سٹیمپ ججز بن جائیں گے. آج وہ وقت آ گیا ہے کہ عدالتوں کو اپنے وقار کے لیے کھڑا ہونا پڑے گا. اگر عدالتیں اپنے وقار کے لیے کھڑی نہیں ہوتی تو پھر یہ شکوہ آئندہ آنے والی دہائیوں میں کبھی نہیں کر سکتے, کیونکہ سب کہیں گے کہ ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا جب آپ اس چیز کے لیے سٹینڈ لے سکتے تھے. لیکن آئیڈیل سچویشن تو آئیڈیل ہوتی ہے, کہنے کو تو دودھ اور شہد کی نہریں بھی بہہ جاتی ہیں, لیکن اصل مارکا وہ ہوتا ہے جس میں آپ حق کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ یحییٰ آفریدی صاحب کا جو نام آ رہا ہے وہ حق کے لیے کھڑے ہوں گے یا اختیار کے لیے کھڑے ہوں گے. مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے, خدا حافظ.